کبھی رات کی تنہائی میں دل سے یہ سوال کیا میں کون ہوں میرا مقصد کیا ہے کہاں سے آیا ہوں کہاں جانا ہے زندگی کی اس دوڑ میں کیا ہم اصل راستہ بھول چکے ہیں کیا ہم اللہ کو بھول چکے ہیں آج ہم اس سفر پر نکلیں گے جہاں دل کو سکون روح کو روشنی اور زندگی کو ایک نیا رخ ملے گا بس ایک بار دل سے سنیں شاید یہی لمحہ تمہاری پوری زندگی بدل کر رکھتے تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اے اللہ کے بندو اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتیوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ سب پر سلامتی ہو آپ سب کے گھر والوں پر اور آپ سب کے دوستوں اور چاہنے والوں پر بھی کبھی آپ نے سوچا کہ ہم مسلمان کہلانے کے لائق ہیں بھی یا نہیں کیا صرف نام عبداللہ یا فاطمہ رکھ لینے سے ہم واقعی اللہ والے بن جاتے ہیں ہم صبح اٹھتے ہیں دنیا کی دوڑ میں لگ جاتے ہیں لیکن وہ پہچان وہ شناخت جو اللہ نے ہمیں دی وہ کہاں گئی آج ہم اس شناخت کو یاد کریں گے اسلام کے ان ستونوں کو جن پر ہمارا دین قائم ہے اور خاص طور پر اس بنیاد کو جس کے بغیر یہ عمارت کھڑی ہی نہیں رہ سکتی ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے اسلام کے پانچ ارکان اور آج ہم پہلے ارکان کو تفصیل سے جانیں گے آج کا مسلمان صرف نام کا مسلمان بنتا جا رہا ہے لیکن کیا ہم نے کبھی غور کیا کہ مسلمان ہونے کے لیے صرف نام کافی ہے اسلام صرف ایک مذہب نہیں بلکہ ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے اور اس عظیم دین کی بنیاد پانچ ارکان پر رکھی گئی ہے آئیے جانتے ہیں کہ وہ کون سے پانچ ارکان ہیں جو ہمیں ایک مکمل مسلمان بناتے ہیں ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے سب سے پہلی بنیاد ہے کلمہ طیبہ توحید و رسالت کا اعلان لا الہ الا اللہ محمد محمد رسول اللہ یہ اعلان ہے کہ ہم صرف ایک اللہ کو مانتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا رسول مانتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یہ کلمہ صرف زبان سے نہیں دل سے ماننا اور زندگی میں لانا ضروری ہے اسلام کا دوسرا ارکان ہے نماز جو کہ رابطے کا ذریعہ ہے نماز وہ پہلا عمل ہے جس کا حساب قیامت کے دن سب سے پہلے ہوگا یہ دن میں پانچ مرتبہ ہمیں رب سے جوڑتی ہے میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں نماز دین کا ستون ہے جس نے اسے قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا اور اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں نماز صرف فرض نہیں یہ دل کا سکون آنکھوں کی ٹھنڈک اور گناہوں کی صفائی ہے اسلام کا تیسرا ارکان ہے روزہ جو کہ ہمیں صبر تقوی اور خود پر قابو سکھاتا ہے رمضان کا روزہ ہمیں صبر شکر اور اللہ سے قریب ہونے کا سبق دیتا ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں روزہ صرف بھوکھا رہنے کا نام نہیں بلکہ آنکھ زبان دل اور نیت کو بھی پاک رکھنے کا ذریعہ ہے اسلام کا چوتھا ارکان ہے زکاة جو کہ ہے مال کی صفائی اور دوسروں کی مدد زکاة صرف مالی عبادت نہیں یہ دل کی سخاوت کا امتحان ہے یہ غریبوں کا حق ہے جو ہم پر فرض ہے جو ہم نے دینا ہی دینا ہے اور اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے قرآن میں فرمایا گیا ہے جو لوگ زکاة ادا نہیں کرتے ان کا مال دنیا اور آخرت میں برباد ہو سکتا ہے اسلام کا پانچواں ارکان ہے حج بندگی کی مراج جو صاحب استطاعت ہو اس پر حج فرض ہے یہ سفر توبہ شکر اتحاد اور اللہ کی مکمل بندگی کا سفر ہے قرآن میں فرمایا گیا ہے حج ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم سب اللہ کے بندے ہیں نہ کوئی بڑا نہ چھوٹا نہ امیر نہ غریب یہ پانچ ارکان صرف عبادات نہیں بلکہ ایک مکمل مسلمان بننے کی بنیاد ہیں اگر ہم نے ان ارکان کو دل دماغ اور عمل سے نہ اپنایا تو سوچئے ہمارا ایمان کہاں کھڑا ہے آج خود سے وعدہ کریں کہ ہم صرف نام کے مسلمان نہیں بلکہ عمل کے مسلمان بنیں گے انشاءاللہ تعالی ان تمام ارکان کی بنیاد صرف ایک ہے کلمہ شہادت اگر بنیاد ہی کمزور ہو تو باقی سب کچھ گر جاتا ہے اسلام کا پہلا ارکان ہے کلمہ طیبہ توحید و رسالت کا اعلان مسلمان کی پہچان کیا آپ نے کبھی سوچا کہ صرف مسلمان کہلانا کافی ہے کیا صرف کلمہ پڑھ لینا جنت کی ضمانت ہے کیا ہم واقعی اس کلمے کو سمجھتے ہیں جو ہر نماز میں پڑھتے ہیں جو ہر جنازے میں سنتے ہیں اور جس پر ہماری آخرت کی کامیابی ٹکی ہے آج ہم بات کریں گے کلمہ طیبہ پر اسلام کی بنیاد پر اور ایمان کی اصل پہچان پر یہ ویڈیو دل سے دیکھیں شاید یہی ویڈیو آپ کی زندگی بدل دے یہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے بس ایک لمحہ رک جائیں سوچیں گے ہم نے یہ کلمہ صرف زبان سے پڑھا یا دل سے مانا بھی ہے کیا ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنی زندگی میں اپنایا اگر نہیں تو آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے یہ صرف ایک پیغام نہیں بلکہ ایک دعوت ہے واپس پلٹنے کی اپنے رب کی طرف اس رسول کی طرف جنہوں نے ہمیں جینا سکھایا کلمہ طیبہ کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ الفاظ ایک عظیم اعلان ہے اس کا مطلب ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہے اس کلمے سے انسان اسلام میں داخل ہوتا ہے اس پر ایمان نہ صرف زبان سے بلکہ دل سے اور عمل سے بھی ہونا چاہیے یہ محض دو جملے نہیں ہیں یہ پوری زندگی کا خلاصہ ہے یہی جملہ قبر میں پوچھا جائے گا یہی جملہ جنت کا دروازہ کھولے گا ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے دل سے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہوگا لا الہ الا اللہ توحید کی حقیقت اس کا مطلب ہے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں یعنی ہم صرف اللہ ہی کو مبود رب مالک رازق اور نفع و نقصان دینے والا مانتے ہیں ہم نہ کسی پیر نہ کسی ولی نہ قبر نہ ستارے نہ جادو کسی کو سجدہ نہیں کرتے اور نہ کسی سے دعا مانگتے ہیں قرآن میں فرمایا گیا ہے تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں وہی رحمان ہے اور وہی رحیم ہے توحید کی تین اقسام ہے نمبر ون اللہ ہی خالق ہے نمبر ٹو صرف اللہ ہی کی عبادت کرنی چاہیے نمبر تھری اللہ کی صفات میں کوئی شریک نہیں شرک کیا ہے اگر کوئی اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکارے عبادت کرے مدد مانگے تو یہ شرک ہے قرآن میں فرمایا گیا ہے بے شک اللہ اس گناہ کو معاف نہیں کرتا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے اور اس کے سوا جسے چاہے معاف کر دیتا ہے یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے اور اس سے بچنا ایمان کی بنیاد ہے محمد رسول اللہ رسالت کی حقیقت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں آپ کی اطاعت ایمان کا تقاضا ہے قرآن میں فرمایا گیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں بلکہ وہ اللہ کے رسول اور سب نبیوں کے خاتم النبیین آخری نبی ہیں یہ آیت واضح اعلان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا یہ عقیدہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ کی اطاعت کے برابر ہے قرآن کے ساتھ سنت مکمل دین کے برابر ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے یقیناً اللہ کی اطاعت کی یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ کی بات ماننا در حقیقت اللہ تعالیٰ کی بات ماننے کے برابر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بغیر اللہ کی رضا حاصل نہیں کی جا سکتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں ایک قرآن اور دوسری میری سنت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے اللہ سے محبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو اللہ تم سے محبت کرے گا یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کی محبت کا اصل راستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی ہے جو شخص سچے دل سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر چلے اللہ اسے اپنی محبت سے ضرور نوازتے ہیں صحابہ کرام کی مثالیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلمہ پڑھنے کی پاداش میں غلامی تشدد پتھروں کا وزن مگر زبان پر صرف عہد العہد آہد آہد عہد آہد, آہد, آہد کیونکہ کلمہ صرف لفظ نہیں تھا وہ دل سے ایمان لائے تھے حضرت رومی رضی اللہ تعالیٰ ہجرت کے وقت مال و دولت سب کچھ چھوڑ دیا مگر دین نہ چھوڑا عملی زندگی میں اثرات جب ہم یہ کلمہ پڑھتے ہیں تو ہم اپنی پوری زندگی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے لیے وقف کر دیتے ہیں پھر ہم جھوٹ نہیں بول سکتے ظلم نہیں کر سکتے حرام کمائی نہیں کھا سکتے ہم سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی میں لا کر ہر قدم پر اسلام کی خوبصورتی دکھاتے ہیں کلمہ کا عملی پیغام کیا ہے کلمہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم سچ بولیں عدل کریں حرام چھوڑیں جھوٹ نہ بولیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے تم میں سب سے بہتر وہ ہے جس کا اخلاق اچھا ہو آج کا مسلمان کہاں کھڑا ہے آج کے مسلمان نے کلمہ صرف زبان پر رکھا ہے نہ دل سے ایمان نہ عمل سے اطاعت نماز چھوڑ دی سود کھا لیا حرام کمائی کما لی سنت سے گفرت کر لی کیا یہ کلمے کا حق ادا ہو رہا ہے یہ کلمہ صرف الفاظ نہیں زندگی کا نظام ہے یہ کلمہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہماری زندگی کا مقصد صرف اللہ کی رضا ہے ہماری محبتیں نفرتیں فیصلے تعلقات روزگار اور عبادات سب اس کلمے کے تابع ہیں دنیا پر اثر کلمے کی سچائی سچائی کو جنم دیتی ہے دل میں سکون ظلم سے نفرت حلال روزی بندوں کا خیر خواہ بننا دل کا تزکیہ آخرت پر اثر موت کے وقت فرشتے پوچھیں گے رب کون دین کون نبی کون اگر کلمہ دل سے مانا زندگی میں اس پر عمل کیا تو جواب آسان ہے اور اس جواب پر جنت کا دروازہ کھلتا ہے آج ہمیں ضرورت ہے صرف کلمہ پڑھنے کی نہیں اس پر جینے کی اس پر مر مٹنے کی اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا میں عزت ملے اور آخرت میں جنت تو یہی کلمہ ہمارا راستہ ہے میرے بھائیوں اور بہنوں یہ کلمہ جنت کا راستہ ہے یہی ہماری پہچان ہے اسی کلمے پر ہمارا خاتمہ ہوگا آج سے وعدہ کریں کہ ہم صرف زبانی مسلمان نہیں عملی مسلمان بنیں گے رب کے آگے جھکیں گے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں پر زندگی گزاریں گے اللہ والے چینل کا مقصد ہے لوگوں کی زندگی قرآن و نبی کی روشنی میں بدلنا اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ پیغام ہر دل تک پہنچے تو ابھی سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں بھائیوں عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹس میں لکھیں میں اللہ والا بننا چاہتا ہوں میں آپ سب کے ساتھ ہوں میں آپ سب کی رہنمائی کروں گا تاکہ ہم سب مل کر امت مسلمہ کو جگا سکیں ہم مل کر بدلیں گے دنیا کو بھی اور آخرت کو بھی انشاءاللہ تعالی اپنا بہت سارا خیال رکھیں نماز پڑھتے رہیں کیونکہ نماز میں ہی ہر طرح کی کامیابی ہے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور نئی زندگی کو بدلنے والے ٹاپک کے ساتھ اللہ حافظ اللہ کے بندوں اللہ حافظ اللہ والوں